إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادئ له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے. بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر، خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. محترم بزرگوں اور دوستوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، پردہ نشیں پیاری مائیں اور بہنیں، آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو موضوع لے کر کے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، وہ موضوع ہے حوقلہ، فضائل اور فوائد. حوقلہ جانتے ہیں آپ لوگ؟ لا حول ولا قوة الا باللہ کہنا. اللہ رب العالمین نے اپنے ذکر کو دل کا سکون قرار دیا ہے. اللہ تعالی نے ذکر الہی کو اپنے قرب کا سب سے بہترین ذریعہ قرار دیا ہے. انسانوں سے اللہ تعالیٰ کی عبادات کے سلسلے میں بہت سی کمیاں اور کوتاہیاں سرزد ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ذکر الہی کو ان کا عوض قرار دیا ہے. اور اسی طریقے سے انسانوں سے بہت سے معصیت اور گناہ سرزد ہوتے ہیں، جس کے نتیجے میں ان کے اوپر مصائب و آلام کی بارشیں ہوتی ہیں. ان مصائب و آلام کا علاج اور اس سے بچاؤ کا طریقہ اللہ تعالیٰ نے ذکر الہی کو قرار دیا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ جب تک اس روئے زمین پر ایک شخص بھی اللہ کا ذکر کرنے والا، لا الہ الا اللہ کہنے والا موجود ہوگا، تب تک اللہ رب العالمین اس وقت تک اس دنیا کے فنا ہونے کا فیصلہ صادر نہیں فرمائے گا. اور یہی وجہ ہے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الا انبئکم بخیر اعمالکم وازکاها عند ملیککم وارفعها فی درجاتکم وخیر لکم من انفاق الذهب والورق. کہ اے لوگو، اے میرے صحابہ، اے میرے
میری امت کے لوگوں سنو، کیا میں تمہیں ایک ایسے عمل کے بارے میں خبر نہ کروں، تمہیں ایک ایسے عمل نہ بتاؤں جو اعمال میں سب سے زیادہ افضل ہے؟ وَأَزْكَاهَا عِنْدَ مَلِكِكُمْ، اور جو تمہارے بادشاہ رب العالمین کے نزدیک انتہائی پاکیزہ ہیں، اور جو تمہارے لیے تمہارے درجات کو بلند کرنے کے لیے سب سے بہترین ذریعہ ہے، اور جو تمہارے لیے سونے اور چاندی خرچ کرنے سے بھی زیادہ افضل ہے، من انفاق الذهب والورق، سونے اور چاندی خرچ کرنے سے بھی زیادہ تمہارے لیے بہتر ہے، اور جو تمہارے لیے اس بات سے بھی بہتر ہے کہ تمہاری دشمن سے ملاقات ہو، تم اس کی گردن کو اڑاؤ وہ تمہاری گردن کو اڑائے، اس سے بھی زیادہ بہتر اور افضل ہے وہ عمل۔ صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول کیوں نہیں آپ ہمیں ضرور بتائیں وہ عمل کون سا ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکر اللہ، اللہ تعالی کا ذکر۔ یہ اتنی اہمیت کے حامل ہے یہ ذکر، یہ اذکار۔ مگر ہم 24 گھنٹے دنیا کی تمام الجھنوں میں الجھے ہوئے رہتے ہیں، اللہ رب العالمین کا ذکر کرنے کی ہمیں توفیق نہیں ملتی۔ تو ایک ہے حوقلہ، جیسے ہے بسملہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا، تحلیل لا الہ الا اللہ، تسبیح، یہ سب مصطلحات ہیں۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اور ایک ہے حسبلہ، حسبلہ جانتے ہیں، حسبی اللہ ونعم الوکیل کہنا، اسی طریقے سے ہے حوقلہ، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ جملے، یہ کلمے بڑی ہی اہمیت کے حامل ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بڑے فضائل بیان کیے ہیں، مگر مشکل یہ ہے، پریشانی یہ ہے کہ ہمارے سماج اور معاشرے میں ان جملوں کا، خاص طور سے حوقلہ کا، اس کا غلط معنی اور مفہوم سمجھا جاتا ہے۔ کسی نے کوئی غلط بات کہہ دی، لا حول ولا قوة الا باللہ، شیطان کا نام آ گیا، لا حول ولا قوة الا باللہ، کوئی اور انہونی ہو گئی، لا حول ولا قوة الا باللہ۔ اس جملے کا غلط تصور کیا جاتا ہے ہمارے سماج کے اندر۔ اور عجیب بات تو یہ ہے، مؤذن جب اذان دیتا ہے اور ان کلمات پر جب پہنچتا ہے، حی علی الصلاح حی علی الفلاح، تو اس کے جواب میں لا حول ولا قوة الا باللہ پڑھا جاتا ہے۔ بعض لوگ کہتے بھی ہیں کہ ارے مؤذن اذان دے رہا ہے، تمہیں نماز کی طرف بلا رہا ہے، تمہیں کامیابی کی طرف بلا رہا ہے، اور تم لاہور پڑھ رہے ہو، تم لاہور پڑھ رہے ہو، تمہیں نماز کی طرف بلا رہا ہے، اذان دے رہا ہے، تم لاہور کیسے پڑھ رہے ہو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ غلط تصور سماج کے اندر اس کلمے کے تعلق سے پایا جاتا ہے۔ آج کے اس خطبہ جمعہ میں اس کلمے کے تعلق سے میں صرف 3 باتیں عرض کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس کلمے کی فضیلت کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کا معنی اور مفہوم کیا ہے، اور اس کلمے کو کب اور کن کن جگہوں اور مواقع پر اسے ادا کرنا چاہیے، اسے پڑھنا چاہیے۔ اس کلمے کو اگر کلمے توحید بھی کہہ دیا جائے تو بے جانا ہوگا، اس لیے کہ بندہ مکمل طور سے اپنی عاجزی، انکساری، اپنی کمزوری اور اپنی بے بسی کا مکمل طور سے اللہ تعالیٰ کے سامنے اظہار کر رہا ہوتا ہے، اعتراف کر رہا ہوتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب مؤذن اذان دیتا ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح، تو اس کے جواب میں لا حول اس لیے پڑھا جاتا ہے، بندہ یہ کہتا ہے اپنے زبان حال سے کہ اے اللہ میں اس کے لیے تیار ہوں۔ مؤذن جو صدا دے رہا ہے نماز کی طرف، کامیابی کی طرف جو بلا رہا ہے، اے اللہ میں اس عمل کرنے کے لیے تیار ہوں، بس تیری مدد اور توفیق کی مجھے ضرورت ہے، میں بغیر تیری مدد اور توفیق کے گھر سے مسجد آنے کا جو عمل ہے، نماز پڑھنے کا جو عمل ہے، بغیر تیری مرضی، بغیر تیری مدد اور تیری توفیق کے میں ادا نہیں کر سکتا۔ اس وجہ سے لا حول پڑھا جاتا ہے۔ اور یہی نہیں،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض صحابہ کرام کو اس کلمے کی وصیت کی تھی کہ اے میرے صحابہ تم اس کلمے کا ورد کرتے رہنا. سنن ابن ماجہ اور حدیث کی بعض دوسری کتابوں کے اندر حضرت حازم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میرا گزر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے ہوا تو رسول اللہ نے مجھے بلایا, ادھر آؤ, فرمایا اے حازم اکثر من قول لا حول ولا قوة الا باللہ. اے حازم تم لا حول ولا قوة الا باللہ کا کثرت کے ساتھ استعمال کرو. کیوں؟ فإنها كنز من كنوز الجنة. یہ کوئی معمولی جملہ نہیں ہے بلکہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے. لا حول ولا قوة الا باللہ. اور خزانہ کسے آدمی کیسے رکھتا ہے؟ بڑی حفاظت کے ساتھ اس کو ایک ایسی جگہ چھپا کر کے رکھتا ہے کوئی دیکھ نہ لے, کسی کی نظر اس خزانے کے اوپر نہ پڑے. یہ لا حول ولا قوة الا باللہ یہ خزانہ ہے, جنت کا خزانہ ہے. آدمی کو اس کلمے کی اس خزانے کی حفاظت کرتے رہنا چاہیے, اس کا ورد کرتے رہنا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے جو اس کلمے یہ جنت کا خزانہ ہے, جو اس کو پڑھے گا وہ جنت میں جائے گا. ایک صحابی ہیں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بڑے ہی مشہور صحابی ہیں. یہ وہ صحابی ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ضیافت کا انہیں شرف ملا. یہ وہ صحابی ہیں, انہوں نے حضرت سعد ابن ابی وقاص کے صاحب جاتے حضرت عبداللہ سے کہا الا اعلمک کلمۃ علمنیھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہ اے عبداللہ کیا میں تمہیں ایک ایسا کلمہ نہ سکھاؤں جس کلمے کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سکھایا ہے. کہا انکل جی چچا آپ ضرور ہمیں یہ کلمہ سکھائیں. ابو ایوب نے کہا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے, آپ کا نزول میرے گھر کے اندر ہوا, کچھ دن بیت گئے, رسول اللہ نے جب مجھے دیکھا تو ایک دن مجھ سے کہا کہ ابو ایوب ادھر آؤ الا اعلمک کلمۃ من کنز الجنہ. اے ابو ایوب انصاری کیا میں تمہیں جنت کا ایک خزانہ نہ بتاؤں؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول, میرے ماں باپ آپ کے اوپر قربان ہو, آپ ضرور ہمیں بتائیں. کہا اکثر من قول لا حول ولا قوة الا باللہ. تم کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوة الا باللہ کا استعمال کرو. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت تھی. اور اگر احادیث کے مجموعے کے اوپر آپ ایک طائرانہ نظر دوڑائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ صرف وصیت ہی نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بھی موجود ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بڑے ہی پیارے اور محبوب صحابی, بڑے ہی مشہور صحابی, جن کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان سے سچا آدمی اللہ تعالیٰ نے کسی کو پیدا ہی نہیں کیا ہے. کون سے صحابی؟ حضرت ابو, کسی کو نہیں معلوم, حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ وہ صحابی ہیں, یہ کہتے ہیں امرنی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بسبع. میرے خلیل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سات باتوں کا حکم دیا ہے, سات چیزوں کا حکم دیا ہے. امرنی بحب المساکین والدنو منہم. صحیح حدیث. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں مسکینوں اور کمزوروں پستہ حال لوگوں سے محبت کروں. والدنو منہم, ان کے قریب رہوں, ان کے ساتھ اٹھوں بیٹھوں. آج ہیں لوگ جو غریبوں کے ساتھ, مسکینوں کے ساتھ, سماج کے پستہ حال لوگوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں, ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں. ارے ڈر کے مارے کوئی بولتا نہیں ہے کہ اگر بول دیں گے تو کہیں دو چار دس ہزار پچیس پچاس ہزار کہیں ہم سے مانگ نہ لیں.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ آرڈر ہے، یہ حکم ہے، امرنی بحب المساکین، مسکینوں، کمزور لوگوں اور پستہ حال لوگوں سے محبت کروں اور ان کے قریب رہا کروں، وامرنی ان انظر الى من هو تحتی ولا انظر الى من هو فوقی، مجھے حکم دیا دوسری بات کہ میں اپنے سے کم تر درجے کے لوگوں کی طرف دیکھوں اور جو مجھ سے اونچے ہیں مقام میں، عہدے میں، منصب میں، مال میں، دولت میں، میں ان کی طرف نہ دیکھوں۔ ہم لوگ بھی اپنی زبان میں کہتے ہیں ارے اپنے سے بڑے کی طرف مت دیکھو، نیچے دیکھو، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آدمی اپنے سے کم تر درجے کے لوگوں کی طرف دیکھے گا تو اس کے پاس جو کچھ بھی نعمت اللہ نے دے رکھی ہے ان نعمتوں کا وہ شکریہ ادا کرے گا، اور اگر اپنے سے اونچے کی طرف دیکھے گا تو اللہ نے اسے جو نعمت دی ہے ان نعمتوں کی ناشکری کرے گا، ناقدری کرے گا وہ۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اپنے سے نیچے کی طرف دیکھو، کم تر درجے کے لوگوں کی طرف دیکھو۔ ہمارے دیہاتوں میں ایک مثل مشہور ہے، سینور دیکھ کے للار نائی پھوڑت چاہیے، سندور دیکھ کر کے اپنے پیشانی کو پھوڑنا نہیں چاہیے۔ کسی نے، کسی کو اللہ نے دولت سے نوازا ہے تو نوازا ہوگا، اللہ نے تمہیں جو دے رکھا ہے، تمہارے پاس صحیح سلامت جسم ہے، آنکھیں ہیں، صحت مندی ہے، اسی پر اللہ کا شکر ادا کرو۔ کسی مالدار کی طرف، کسی حسمت اور جاہو جلال والے آدمی کی طرف نظر اٹھا کے مت دیکھو، اگر ایسا کرو گے تو تم اپنی نعمتوں کی، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرو گے۔ اور تیسری بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، امرنی خلیلی ان اصل الرحم وان ادبرت، میرے رسول، میرے خلیل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مجھے حکم دیا ہے کہ میں صلہ رحمی کروں، رشتوں کو جوڑوں، وان ادبرت، اگرچہ سامنے والا رشتہ دار رشتہ داری کو کاٹنے ہی پر کیوں نہ تلا ہوا ہو، مجھے حکم ہے کہ میں رشتوں کو جوڑوں، صلہ رحمی کروں۔ آج کیا ہو رہا ہے سماج کے اندر؟ کوئی رشتہ داری نبھا رہا ہے؟ صرف شادیوں کے اندر، ولیمے کے اندر، عقیقے کے اندر رشتہ داریاں نظر آتی ہیں، بقیہ بھائی پریشان ہے، کوئی اس کا پرسان حال نہیں۔ صلہ رحمی یہ ہے کہ آدمی خبرگیری کرے اپنے رشتہ داروں کی، گاہے بگاہے ان کی زیارت کرے، ان کے غم اور ان کے دکھ درد میں، ان کے خوشی میں کندھے سے کندھا ملا کر کے ان کا ساتھ دے۔ پریشانی آئے تو پریشانی کے وقت کھڑا رہے اس کے ساتھ، یہ ہے صلہ رحمی۔ آج معاملہ یہ ہے کہ بات بات پر سالوں سال بات چیت بند ہو رہتی ہے۔ مسلمانوں کی ذلت و پستی کے جہاں بہت سارے اسباب ہیں، ایک سبب یہ بھی ہے کہ آج مسلمان نان مسلم سے محبت کرتا ہے، نان مسلم سے رشتہ داری نبھاتا ہے، مگر اپنا مسلمان بھائی پریشان حال ہے، اس کی پریشانی کی طرف کوئی نظر نہیں، کوئی رحمت نہیں، دور کے لوگوں سے محبت رہتی ہے۔ اور افسوس ہوتا ہے، تعجب ہوتا ہے، باپ مر گیا ہے، باپ کی کوئی چیز، باپ کی گھڑی، باپ کا چشمہ، باپ کا کوئی کپڑا، باپ کی کوئی استعمال کرنے والی چیز نظر آ گئی، آدمی فرد محبت میں اسے دیکھ کر کے اس کی آنکھوں سے آنسو بہ نکلتا ہے۔ میرے والد صاحب اسے استعمال کرتے تھے، مگر اسی باپ کا خون، اسی باپ کا خون بیٹے کی شکل میں، بیٹے کی شکل میں زندہ و جاوید موجود ہے، اس سے نفرت ہے، محبت نہیں ہے اس سے۔ گھڑی دیکھ لی باپ کی، آنکھوں سے آنسو نکل آیا، والد صاحب استعمال کرتے تھے۔ بہن پریشان ہے، وہ بہن جو باپ کی موجودگی میں ناز و نخروں سے پلی ہوئی تھی، آج باپ نہیں ہے تو اس بہن کا کوئی پرسان حال نہیں۔ یہ سماج کا عالمیہ ہے ہمارے، اور رونا روتے ہیں، ایسا ہو رہا ہے، ایسا ہو رہا ہے، ظالم حکومت کر رہے ہیں، مار رہے ہیں، کاٹ رہے ہیں۔ اپنے اس گریبان کے اندر جھانک کر کے دیکھو۔ رسول اللہ نے فرمایا ان اصل الرحم وان ادبرت،
کہ میں صلہ رحمی کروں، خاص سامنے والا رشتے کو توڑنا ہی کیوں نہیں چاہ رہا؟ اس کا مطلب پیغام ہے کہ اگر سامنے والا رشتے دار توڑنے پر رشتے کو توڑنے کی کوشش کر رہا ہے، تم جھک کر کے اس کو جوڑنے کی کوشش کرو، اپنی انا کو قربان کرو، یہ پیغام ہے۔ یہاں اگر آدمی کی بات کوئی نہیں مانتا، بہن نے کسی مجبوری میں باپ سے انکار کر دیا ہے، بھائی کی بات نہیں مانی، سالوں سال رشتہ ختم، ایک بھائی دوسرے بھائی کی کسی بات کو انکار کر دیا، سالوں سال رشتہ ختم، بات چیت بند ہو جاتی ہے۔ یہ حالات ہیں ہمارے سماج کے۔ آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، چوتھی بات، امرنی ان اقول بالحق، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حق بات کہنے کا حکم دیا ہے، وَإِن كَانَ مُرًّا، اگرچہ وہ حق بات کڑوی ہی کیوں نہ ہو۔ آج سماج میں کتنے لوگ ہیں، یہ میری طرف سے کوئی بات نہیں ہے، یہ میں رسول اللہ کی حدیث پڑھ کر کے بیان کر رہا ہوں، پیش کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ کتنے لوگ ہیں سماج کے جو حق بات بولتے ہیں؟ ارے بولنا تو چھوڑو، حق بات سننے کے لیے تیار نہیں، حق بات سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، پتلی گلی سے نکل جاتے ہیں، بولنے کی تو بات ہی چھوڑو۔ رسول اللہ کا ارشاد گرامی ہے، امرنی ان اقول بالحق وان کان مرن، کہ اے میرے صحابی ابو ذر، تم ہمیشہ حق بات ہی بولتے رہنا، اگرچہ لوگوں کی پیشانیوں پہ پل پڑے تو پڑے، لوگ ناراض ہو جائے تو ہونے دو، تم ہمیشہ حق بات بولتے رہنا، اگرچہ وہ لوگوں کے لیے کڑوی ہی کیوں نہ ہو، لوگوں سے کہ حلق سے نیچے اترے نہ اترے، تم ہمیشہ حق بات بولتے رہنا۔ یہ حدیثیں ہمیں حوصلہ دیتی ہیں کہ حالات کیسے بھی ہوں، کتنے بھی نازک ہو جائیں، آدمی کو ان تمام باتوں کے اوپر عمل کرنا چاہیے، اور اسی میں کامیابی ہے۔ آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، امرنی الا اخاف لوم تلائم، میرے پیارے صحابی ابو ذر سنو، یہ سب کام جو میں نے بتایا ہے، مسکینوں کے ساتھ محبت کرو، ان کے قریب رہا کرو، صلہ رحمی کرو اور حق بات بولو، اگر یہ سب کرنے پر لوگ تمہاری ملامت کریں، تمہیں تان و تشریح کا نشانہ بنائیں، تمہاری برائی کرے، تمہارے اندر سے کمیاں نکالیں، لا خاف لوم تلائم، تم کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے خوف مت کھانا، کسی ملامت کرنے والے، کسی گالی دینے والے، کسی برا بھلا کہنے والے آدمی کی ملامت سے تم خوف مت کھانا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے۔ آج لوگ کوئی کسی کو کچھ کہہ دیتا ہے، دل برداشتہ ہو جاتا ہے، دل چھوٹا کر لیتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، اس نے ہم کو کیوں کہا، کہنے دو، یہ تمہارے نام اعمال میں اضافے کا سبب بن رہے ہیں، لوگ تمہاری نیکیوں میں زیادتی کر رہے ہیں، اضافہ کر رہے ہیں، کوئی برائی کر رہا ہے، کوئی گالی دے رہا ہے، کوئی غیبت کر رہا ہے، کرنے دو، اس کو خندہ پیش آنے کے ساتھ، خوش دلی کے ساتھ قبول کرو، اس لیے کہ جس آدمی کے اندر اچھائیاں ہوتی ہیں، خوبیاں ہوتی ہیں، لوگ انہیں کی برائی کرتے ہیں، اور جو خود برا ہوتا ہے اس کی برائی تھوڑی کی جاتی ہے، جو خود برا ہوتا ہے اس کی برائی نہیں کی جاتی، جس کے اندر اچھائیاں خوبیاں ہوتی ہیں اس کی برائی بیان کی جاتی ہے، یہ سماج کا اصول ہے۔ آگے آپ نے فرمایا، امرنی الا اسأل من الناس شیئا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں کسی سے کسی چیز کا کوئی سوال نہ کروں، کوئی مطالبہ اگر لوگ دے دیں اپنی خوشی سے، خوش دلی کے ساتھ، تو اسے قبول کر لیا جائے، مگر لوگوں سے سوال نہ کرو۔ اور آگے جو میرے اس موضوع سے متعلق ہے، جو جملہ آپ نے فرمایا، اے ابو ذر، اکثر من قول لا حول ولا قوة الا باللہ، تم کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوة الا باللہ کہو، اگر تم ایسا کرو گے تو کوئی تمہارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا ہے، کوئی تمہارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتا ہے، دشمن تمہیں کتنا بھی تکلیف پہنچانا چاہیں، تمہیں تکلیف میں مبتلا نہیں کر سکتے۔ اسی طرح سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج میں جب آپ گئے، آپ کی ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی، تو بہت ساری باتیں ہوئیں،
ان تمام باتوں میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ یا محمد مر امتك ان يكثروا من غراس الجنہ. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ میری طرف سے اپنی امت کو یہ پیغام پہنچا دینا کہ آپ کی امت جنت کے اندر بکثرت پودے لگائے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وما غراس الجنہ, جنت کے اندر پودے لگانا کیا ہے؟ فرمایا گیا لا حول ولا قوة الا باللہ. بعض روایتوں میں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر بھی ہے, یہ روایت بھی موجود ہے لا حول ولا قوة الا باللہ کی. لہذا یہ تمام باتیں اس لا الہ الا اللہ کی اہمیت کو, اس کی فضیلت کو واضح کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت, آپ کا حکم, ہمارے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا پیغام ہے, جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے. اور یہی نہیں بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ ابن جبل سے فرمایا اے معاذ الا ادلک بابا من ابواب الجنہ, جنت کے دروازوں میں سے تمہیں ایک دروازہ نہ بتاؤں؟ تو کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول؟ کہا اکثر من قول لا الہ لا حول ولا قوة الا باللہ, گویا لا حول ولا قوة الا باللہ جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. تو یہ تمام باتیں لا حول ولا قوة الا باللہ کی اہمیت, اس کی فضیلت کو اجاگر کرتی ہیں. اس کا معنی کیا ہے؟ لا کا معنی نہیں, حول اس کلمے کے اندر دو حصے ہیں, دو پارٹ ہیں. جس طرح لا الہ الا اللہ کے اندر لا الہ الا اللہ ایک, لا الہ الا اللہ یہ دو حصے ہیں. اسی طرح سے لا حول ولا قوة ایک حصہ ہے, ایک جملہ ہے, الا باللہ یہ دوسرا جملہ ہے. لا کا معنی نہیں, حول کہتے ہیں ایک حالت سے دوسری حالت میں بدل جانا, ایک حالت سے دوسری حالت میں آنا. اسی لیے سال کو بھی حول کہتے ہیں, اس لیے کہ ایک سال چل کر کے آگے دوسرا سال آ جاتا ہے, دوسرا سال بدل جاتا ہے. اور اسی سے حیلہ بھی ہے. معنی کیا ہوا؟ لا حول نہیں ہے کوئی حیلہ, نہیں ہے کوئی حرکت, ولا قوت اور نہیں ہے کوئی طاقت و قوت الا باللہ سوائے اللہ تعالیٰ کی طاقت و قدرت کے. یہ اس کا لفظی معنی ہے, اس کا جو مفہوم ہے وہ بہت کشادہ ہے, بہت وسیع ہے. لا حول ولا قوت کہ اے اللہ نہیں ہے کوئی حیلہ بیماری سے صحت یابی کی طرف, شفا کی طرف آنے کا, فقیری سے مالداری کی طرف آنے کا, پریشانیوں سے خوشحالی کی طرف آنے کا, اور اسی طرح سے دیگر نقصان دہ چیزوں سے آسانیوں کی طرف آنے کا نہیں کوئی حیلہ ہے, نہیں کوئی طاقت ہے, نہیں کوئی قوت ہے. الا باللہ مگر صرف اور صرف تیری طاقت اور تیری مدد, تیری توفیق اور تیری تائید سے. یہ لا حول ولا قوت ہے. اسی لیے اس کلمے کو کلمہ اخلاص بھی کہا جاتا ہے. قرآن سورہ فاتحہ کی سب سے عظیم آیت ایاک نعبد ویاک نستعین, ایاک نعبد ایک لا الہ الا اللہ ہے, ویاک نستعین لا حول ولا قوت الا باللہ ہے. ایاک نعبد اے اللہ ہم تیری عبادت کرتے ہیں, لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی معبود برحق, الوہیت کا اعتراف ہے, عبادت کا اعتراف ہے. اور ایاک نستعین اے اللہ ہم تیری عبادت کر رہے ہیں, لا حول ولا قوت الا باللہ, استعانت اور مدد ہم صرف تجھے سے طلب کر رہے ہیں, تجھے سے مانگ رہے ہیں. یہ ایاک نعبد ویاک نستعین کا بھی ترجمہ ہو گیا ہے. اسی طریقے سے وقت اتنی تیزی کے ساتھ نکل جاتا ہے کہ اس کا بھی ذرا سا بھی اس کی تشریح نہیں ہو پائی. ایک صحابی سنن ابن ماجہ, سنن نسائی, ابن حبان, مسدر حاکم اور بے شمار حدیث کی کتابوں کے اندر ایک روایت منقول ہے. ایک صحابی جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک صحابی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اللہ کے رسول انی لا استطیع ان آخذ من القرآن شیئا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں بوڑھا ہو چکا ہوں, میں قرآن یاد کرنے کی طاقت نہیں رکھتا, میری زبان نہیں چل رہی ہے, میں پڑھ نہیں پا رہا ہوں, میں دیکھ نہیں پا رہا ہوں, تو آپ ایسا کریں مجھے کوئی کلمہ سکھا دیں, کوئی ایسا کلمہ سکھا دیں جو قرآن کا بدل بن جائے. اللہ اکبر, کیسا بہترین سوال ہے. ایسا سوال ہم لوگ کرتے ہیں؟ ایسا سوال ہم لوگ نہیں کرتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. اس آدمی نے، اس بوڑھے آدمی نے جب یہ سنا تو دلچسپی کی بات یہ ہے، وہ فوراً اس کا معنی مطلب سمجھ گیا، کہنے لگا اللہ کے رسول اس میں تو سب کچھ اللہ کے لیے ہے، میرے لیے کیا ہے، اس میں میرا کیا فائدہ ہے، اس میں سبحان اللہ اللہ کی تعریف ہے، اللہ کی پاکی ہے، الحمدللہ اللہ کی حمد و ثنا ہے، لا الہ الا اللہ ہے، الوہیت کا اعتراف ہے، تکبیر ہے، اور استعانت اور مدد صرف اللہ ہی سے مانگی جا رہی، اس میں تو سب کچھ اللہ کے لیے ہے، میرے لیے کیا ہے، میرا اس میں کیا فائدہ ہے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قل اللہم ارحمنی وارزقنی وعافنی واہدنی، یہ چار کلمات ہیں. بعض روایتوں میں جو ہم لوگ دونوں سجدوں کے درمیان پڑھتے ہیں اس میں پانچ کلمات ہیں، اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی، مگر اس حدیث کے اندر صرف چار کلمات ہیں، اللہم ارحمنی وارزقنی وعافنی واہدنی، یہ چار کلمات ہیں. جب اس نے یہ کلمات، چاروں کلمات سنا، حدیث میں ہیں، کہ عمر خوشی سے اچھل پڑا اور کہنے لگا مجھے سب کچھ مل گیا ہے، ادھر اللہ تعالیٰ کی تعریف مل گئی، اس کی بڑائی مل گئی، الوہیت کا اعتراف مل گیا، اس سے مدد اور توفیق مل گئی، اور ادھر مجھے ہدایت مل گئی، مجھے رحمت مل گئی، مجھے روزی مل گئی، مجھے عافیت مل گئی ہے، مجھے سب کچھ مل گیا ہے. جب وہ جانے لگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس آدمی نے اپنے دونوں ہاتھوں کو خزانوں سے بھر لیا ہے. اللہ، صحیح حدیث ہے، تو کچھ قصہ کہانی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس آدمی نے اپنے دونوں ہاتھوں کو خزانوں سے بھر لیا ہے. اللہ اکبر. تو اس کلمے کو لا حول ولا قوۃ الا باللہ کا ورد کرو، اس کو اپنی زندگی، روزمرہ کی زندگی میں اس کو استعمال کرو. اسی طرح سے حدیث کی بات دوسری کتابوں میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بندہ گھر سے نکلتا ہے اور نکلتے وقت یہ دعا پڑھ لے، بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، تو اللہ تعالی فرماتا ہے، ہدیتا وکفیتا ووقیتا، تجھے ہدایت مل گئی، تجھے حفظ و امان مل گیا ہے، میں تیرے لیے کافی ہو گیا ہوں، اور دشمنوں کے اور شیطانوں کے شر سے حفاظت کی ذمہ داری میرے اوپر آ گئی ہے. اللہ اکبر، کتنی بڑی چیز ہے. اس کے ساتھ جو شیطان ہوتا ہے، وہ شیطان اپنے دوسرے شیطان سے بولتا ہے، ارے اس کے پیچھے مت چلو، اس کا ساتھ مت دو، اب تمہارا کوئی زور چلنے والا نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ قد کفیا وقیا ہدیا، اس کی اللہ نے حفاظت کی ذمہ داری لے لی ہے، اللہ اس کے لیے کافی ہو گیا ہے، اور اللہ نے اس کو ہر شر سے بچا لیا ہے، اس کے پیچھے پڑنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اسی وجہ سے بعض روایتوں میں آتا ہے، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب بندہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہتا ہے تو اللہ فرماتا ہے، اسلم عبدی واستسلم، میرا بندہ میرے تابع ہو گیا ہے، میرا بندہ اپنے تمام معاملات کو میرے سپرد کر دیا ہے، سرنڈر ہو گیا ہے میرا بندہ. جس طرح دنیا کے اندر مجرم کرمنل آدمی پولیس کے سامنے سرنڈر ہو جاتا ہے، اب پولیس اس کو گولی شوٹ نہیں کر سکتی، اگر کر دے گی تو وہ اسے کورٹ کے سامنے جواب دہ ہونا ہوگا، لیکن اگر بھاگ جائے تو اس کو شوٹ کر دیتی ہے، اس کا انکاؤنٹر کر دیتی ہے. ایسے اللہ فرماتا ہے، بندے نے لا حول ولا قوۃ الا باللہ کہہ دیا، سرنڈر ہو گیا ہے، میرے تابع ہو گیا ہے، اسلم عبدی، بندے نے اپنے تمام معاملات کو میرے سپرد کر دیا ہے، واستسلم، اب اس کی مدد کرنا، اس کی حفاظت کرنا، اس کو نقصان دہ چیزوں سے بچانا، یہ میرے اوپر فرض ہو گیا ہے. صحیح حدیث ہے. مگر آج مسلمان شب و روز، دن و رات، 24 گھنٹے اس کا ذکر، اس کا ورد ایک مرتبہ بھی نہیں کرتے، الا ماشاءاللہ. اس کو کب کب کہنا ہے، وہ اوقات کیا ہیں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایسا ذکر ہے کہ اسے آدمی کو ہمیشہ ہر وقت اس کا ذکر کرتے رہنا چاہیے. دوسری جو جگہ ہے اس کی، آدمی نیند سے جب بیدار ہو، حدیث میں آتا ہے کہ جب بندہ نیند سے بیدار ہو جائے اور بیدار ہونے کے بعد لا الہ الا اللہ
وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير پڑھ لے اور اس کے بعد کہے کیا کسی کو معلوم ہے الحمد لله سبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله تو بندے کی مغفرت کر دی جاتی ہے اس کی دعا قبول کر دی جاتی ہے اور اگر وہ اٹھ کر کے نماز پڑھ لے تو اس کی نماز قبول کر دی جاتی ہے اللہ اکبر اور آپ غور کریں گے سبحان اللہ تقریبا ہر جگہ پہلے رہتا ہے لیکن یہاں الحمدللہ پہلے اس کی وجہ جانتے ہیں اس کی حکمت کیا ہے حکمت یہ ہے کہ بندہ سویا ہوا تھا اس کی روح اس کے پاس موجود نہیں تھی بندہ بیدار ہو گیا اس کی روح واپس آ گئی ہے تو سب سے پہلے اسے اللہ کی تعریف بیان کرنی اس وجہ سے یہاں الحمدللہ پہلے ہے ورنہ اکثر جگہوں پہ سبحان اللہ پہلے ہوتا ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ مگر یہاں پر الحمدللہ پہلے ہے تو یہ دوسری جگہ آدمی بندہ نیند سے بیدار ہو تیسری جگہ جب مؤذن حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کہے تو اس کے جواب میں لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا جاتا ہے اور اسی طریقے سے چوتھی جگہ ہے جب بندہ گھر سے نکلے نکلتے وقت بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے اسی طریقے سے دشمنوں کے مقابل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ فتح ہوا اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حنین کا سفر کیا لڑائی کرنے کے لیے وہاں پر آپ فجر کی نمازوں میں فرض نماز میں نماز کے بعد جو دعائیں پڑھتے تھے تو وہ ساری دعائیں آپ سب کو معلوم ہیں مگر ان تمام دعاؤں کے بعد چپکے چپکے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا پڑھتے تھے ایک صحابی نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن پڑھ رہے ہیں دوسرے دن پڑھ رہے ہیں تیسرے دن پڑھ رہے ہیں آخرکار انہوں نے پوچھ لیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ چپکے چپکے آپ کیا پڑھ رہے ہیں بہت ساری دعائیں جو پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر یہ تمام دعائیں جو پڑھتے ہو تو ہم جانتے ہی ہیں یہ چپکے چپکے آپ کیا پڑھ رہے ہیں روایت بہت لمبی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نبی کا تذکرہ یاد دلایا واقعہ یاد دلایا جو ہے اس کے بعد آخر میں آپ نے فرمایا میں یہ دعا پڑھتا ہوں اللہم بکا اقاتل وبکا احاول وبکا اصاول ولا حول ولا قوت الا بك یہ میں دعا پڑھتا ہوں یہ دشمنوں کے مقابلے میں دعا پڑھی جاتی ہے اور اسی طرح بعض صحابہ کرام کے بارے میں آتا ہے کہ جب دشمنوں پر حملہ کرتے حملہ کرنے سے پہلے نعرہ تکبیر سے پہلے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے اور لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتے اور دشمنوں پر حملہ آور ہو جاتے چند ہی وقت میں وہ دشمنوں پر فتح حاصل کر لیتے تھے جیسا کہ حضرت محمد بن مسلمہ کا واقعہ ہے اور دیگر تمام صحابہ کا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ان کے بیٹے کو مالک بن عوف الاشعی ان کے بیٹے کو دشمنوں نے قبضہ کر لیا ان کو پکڑ کے گرفتار کر لیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معلوم ہوا تو آپ نے کہا کہ کہو لا حول ولا قوت الا باللہ وہ چند دن اس کا ورد کرتے رہے اس کو پڑھتے رہے وہ بیٹا چھوٹ کر کے آ گیا ان کی بکریوں اور اونٹوں کو بھی لے کر کے چلا آیا یعنی گرفت آزاد بھی ہو گیا اور مال و دولت بھی اسے مل گئی لہذا یہ کلمے یہ اللہ رب العالمین کے نزدیک بڑی اہمیت کے حامل ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہیں وقت نہیں ہے بہت ساری خصوصیتیں رہ گئی ہیں انشاءاللہ پھر کبھی ہم آگے بیان کریں گے اللہ رب العالمین ہمیں اس کلمے کو صحیح طور پر سمجھنے اور ان کو ان کے مواقع پر استعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ اس کلمے کو ہمیں اپنی روزمرہ کی زندگی میں برتنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی سمجھ اور اچھے عمل کی توفیق عطا فرمائے اقول لکم ما تسمعون واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین واستغفروه انه هو الغفور الرحیم